अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुदा से उम्मीद है कि तमाम मोमिनीन हिफ्ज़ अमान में होंगे। अल्लाह पाक तमाम हुसैनियों को, मौलइयों को कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। बहुत बेहतरीन एक गुफ्तगू मैंने देखी। एक सुन्नी आलिम, एक नहीं दो सुन्नी आलिम बैठे हुए हैं, हसन अल्लाह यारी से जो शिया स्कॉलर है, उनसे सवाल किया कि अहले सुन्नत की किताबों में जो है वो ठीक है, मगर तुम्हारी शिया कुतुब में अगर है तो दिखाओ कि मौला अली अलैहिस्सलाम से ज़बरदस्ती हज़रत अबू बकर ने बैत करवाई। मौला अली अलैहिस्सलाम ने ज़बरदस्ती बैत की है हज़रत अबू बकर की, ये है तो साबित करो। जब अल्लाह यारी ने शिया कुतुब से साबित करना शुरू किया तो जो जिस सुन्नी मौलवी ने ये सवाल किया था, खुदा की कसम लास्ट तक उसने अपनी गर्दन को ऊपर नहीं उठाया। आपकी अपनी किताबों में मौजूद है कि आग लेके आए थे, घर पे हमला किया था। किताब सुलैम में वाज़ेह तौर पर है। पेश करता हूँ। अच्छी बात है, किताब सुलैम हमारी नहीं है। आप हमारी किताबों में आप कह रहे हैं ना, शिया किताब में कोई ऐसी बात नहीं। ये शिया किताब में मौजूद है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहि फंतहू बिअली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुलब्बबन इला अबी बकर। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को रस्सी में बांध के लेकर आए थे। फलम्मा बसर अबी अबू बकर साह खल्लू सबीला। जब अबू बकर ने देखा अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि ये रस्सी में घर पे हमला करके रस्सी लगा के, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन साहब को लड़ने की इजाजत नहीं थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि मेरे बात आपको लड़ना आप पे हराम है, आप सब्र करें, अगर आपके अंसार नहीं है तो सब्र करें। ये कह रहे हैं ना कि अम्मार को तकिया करना ये वाजिब नहीं होता, बहुत दफा वाजिब भी होता है। तकिया का हुक्म ये नहीं है कि हमेशा जायज होता है, तकिया का हुक्म यह भी होता है कि बहुत दफा वाजिब होता है। बिलखुसूस कि शिया कुतुब में बड़ा पड़ा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम को तकिया करने का हुक्म दिया था कि आप पे वाजिब है कि आप सब्र करें, उनसे ना लड़ें। तो लेके आए थे, तो अबू बकर ने कहा कि इसको छोड़ दो। क़ाल मा अस्रा मा तवस्सबतुम अला अहले बैत नबीयकुम। अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम ने कहा कि कितनी जल्दी अभी नबी का वफात हो गया, तुम लोगों ने अहले बैत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पे हमला किया है। या अबू बकर बिअय्यि हक़्क़िन व बिअय्यि मीराथिन व बिअय्यि साबिक़तिन तहुस्सु अन्नास इला बैअतिक। ए अबू बकर, किस हक के साथ, किस दलील के साथ, किस वसीयत के साथ तुम लोगों को कहते हो कि मेरे से बैअत करो? अलम तुबायअनी बिल अम्सी बिअम्र रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुमने कल गदीर खुम में मुझसे बैअत नहीं किया था नबी के हुक्म पर। उमर ने कहा दान का या अली फवल्लाहि इन लम तुबाय लनक़तुलन्नक। उमर ने कहा कि भाई इन बातों को छोड़ दो अली, अल्लाह की कसम आज तुझे बैअत करना पड़ेगा अबू बकर से, अगर बैअत नहीं करोगे तो हम तुझे कत्ल करेंगे, तुझे कत्ल करेंगे। ये कहता है शिया किताबों में वो इकराह नहीं है। क्यों इकराह नहीं है भाई? फ़क़ाल अली अलैहिस्सलाम इज़न वल्लाहि अकूनु अब्दुल्लाह व अखा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक़तूल। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम ने कहा तो अगर तुम मुझे कत्ल करोगे तो मैं पैगंबर का भाई, नबी का भाई और उसका मकतूल भाई अब्दुल्लाह और नबी का मकतूल भाई मैं रहूंगा। उमर ने कहा कि अम्मा अब्दुल्लाह अल मकतूल फ़नअम, हम मानते हैं कि आप अब्दुल्लाह के एक अल्लाह के बंदे जो कत्ल गए होंगे, लेकिन पैगंबर के आप भाई नहीं हैं। फ़क़ाल अली अलैहिस्सलाम अमा वल्लाहि लौला क़ज़ाअ मिन अल्लाह सबक़ व अहदुन अहिद इलैया खलीली। अल्लाह की कसम, अगर अल्लाह की जानिब से हुक्म ना होता और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा वादा ना होता कि मैं आपके बाद सब्र करूंगा या रसूल अल्लाह, लस्तु अजूज़ुहु, कि मेरे लिए जायज नहीं है कि मैं वो अपना वादा तोड़ दूं। लअलिमता, ए उमर तुझे पता चलता अय्युना अज़अफ़ु नासिरन व अक़ल्लु अददा, तुझे आज पता चल जाता कि कमजोर कौन है और किसके घर पे तुमने हमला किया, तुझे आज मैं दिखा देता। लेकिन मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया, वो मेरी मजबूरी। वो अबू बकर साकितुन ला यतकल्लम। इसके बाद ये कई सफ़हात हैं, यहाँ पर सहाबा ने बातें की, बुरैदा ने बात की, दूसरे सहाबा ने बात की, उसके आखिर में यही है कि अमीरुल मोमिनीन साहब ने बैअत नहीं किया था। क्या किया? इन लोगों ने अमीरुल मोमिनीन साहब को खींचा कि तुम आके बैअत करो, ठीक है ना। अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ, इन्होंने 4-5 आदमी आए, उनके हाथ को खींच रहे थे, वो उनका जोर नहीं आ रहा था, तो उन्होंने फिर उमर ने कहा कि हमको नहीं ला सकते, उमर अबू बकर तुम आ जाओ। अबू बकर आया, अबू बकर ने हाथ लगाया, कहता बैअत हो गया। ये इकराह की जो बैअत है वो इस तरह है, जो कि हसन अल्लाह यारी अहले सुन्नत की किताब से बताने जा रहे थे मौला अली अलैहि सलाम के साथ क्या क्या हुआ। मगर मैं उन तमाम बातों को आपके सामने रखना चाहता हूँ जो अहले सुन्नत की किताबों में है। मसलन अहले सुन्नत की किताबों में है कि मौला अली अलैहि सलाम ने हज़रत अबू बकर से कहा ठीक है मैं तुम्हारी बैत पे राजी हूँ, मगर तुम पहले मेरे घर पे आना और हज़रत उमर को नहीं लाना। ये बात अहले सुन्नत की किताब में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बहुत बार सुनाया भी, हवाला भी दिखाया। दूसरी बात, 6 महीने बाद मौला अली अलैहि सलाम ने बैत को माना या तस्लीम किया, या जो कुछ भी मामला थे बैत के वो समझा, जो कुछ भी है। उसके बाद
آپ نے کہا کہ حضرت علی نے 6 ماہ تک حضرت ابوبکر کی بیعت نہیں کی، جبکہ حاکم میں موجود ہیں ابو سعید نے پہلے دن بیعت کر لی تھی. اور جناب وہ روایتیں بالکل کمزور ہیں، بخاری مسلم کے مقابلے میں ردی کی ٹوکری میں ہیں. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے 6 مہینے تک بیعت نہیں کی ہے. ابھی 3-4 دن پہلے طارق جمیل صاحب کا فون آیا تھا، وہ اکیڈمی کی مبارکباد دے رہے تھے، تو ان سے بھی اسی حدیث کے اوپر ڈسکشن شروع ہوئی اس حوالے سے. خیر اور باتیں ہوئی، اب چونکہ انہوں نے منع کیا ہوا مجھے، میں اوپن نہیں کرتا، مجھے ویسے ایک ذہن میں آ گیا، انہوں نے اکیڈمی کی مبارکباد دی تھی، وہ اس کی وجہ سے ذہن میں آیا. تو یہ حدیث بخاری مسلم دونوں میں 6 مہینے تک بیعت نہیں کی، بعد میں ناراضگی تھی، اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں. اور اما عائشہ خود روایت کر رہی ہیں کہ حضرت علی نے حضرت فاطمہ کی وفات کے بعد، یعنی 6 مہینے کے بعد حضرت بکر کے خلیفہ بننے کے، حضرت ابو بکر کو پیغام بھجوایا کہ آپ مجھے میرے گھر آ کے ملیں اور اکیلے آئیں. تو اما عائشہ کہتی ہیں کہ حضرت علی حضرت عمر کا ساتھ جانا پسند نہیں فرماتے تھے، کیونکہ وہ طبیعت کے ذرا تیز تھے. آپ مجھے بتائیں، ایک عام بندہ خلیفۃ المسلمین کو کہہ سکتا ہے کہ آپ میرے گھر آ کے مجھے ملو؟ حضرت علی کا سٹیٹس تھا اہل البیت والا، بھائی خلیفہ ہے، حکمران ہے، رعایا کا کام ہے حکمران کے پاس جائے کہ اپنے گھر بلائے کہ میرے گھر آ کے مجھے ملو. بلوایا تو بلوانے والا تو بڑا بندہ ہوتا ہے. اور حضرت بکر صدیق نے اس کو برا اس لیے نہیں مانا، وہ سمجھتے تھے کہ ہم حضور کے گھر کے دین کے ہی ہم کسٹوڈین بنے ہوئے ہیں، دین تو اسی گھر سے ہمیں ملا ہے. وہ چلے بھی گئے اور اکیلے گئے. حضرت عمر نے روکا تو حضرت بکر نے کہا کہ میں رسول اللہ کے گھر والوں سے کوئی ایسی چیز ایکسپیکٹ نہیں کرتا. ان کو خطرہ تھا کہ کوئی شیعان علی میں سے کوئی نعرہ حیدری نہ پڑھ دے وہاں پہ. اس وقت بھی شیعان علی موجود تھے نا، انصار مدینہ تو سارے حضرت علی کو خلیفہ بنانا چاہتے تھے، تو اسی لیے حضرت بکر کی بیعت انہوں نے بھی نہیں کی ہے. صرف حضرت علی اکیلے نہیں ہیں، بنو ہاشم نے، انصار مدینہ نے میں سے بھی کافی لوگوں نے حضرت ابو بکر کی بیعت اس وقت تک نہیں کی جب تک حضرت علی نے نہیں کی. جب گئے ہیں تو حضرت علی نے پہلا سوال یہی کیا ہے، لیکن رسول اللہ کے گھر والے ہونے کے ناطے کیا آپ کا یہ فرض نہیں بنتا تھا کہ ہمیں بھی اس امر میں شریک کرتے، اس مشورے کے اندر؟ اس پہ حضرت ابو بکر رو پڑے. بس روتا انسان کب ہے؟ جب انسان کے پاس جواب نہ ہو، یا اگلے بندے کی بات جینون ہو اور اس کے گریویسنس جو اس کی آپ سمجھ لیں طرف سے اعتراض ہے یا اس کا جو دکھ ہے اس کو آپ ایکسپٹ کر لیں. بس 6 مہینہ کیوں لگ گیا؟ کیونکہ اللہ کے رسول جب ظاہری دنیا سے گئے تو 3 گروہ مسلمانوں کا، بنو ثقیفہ ایک گھر تھا اس میں بیٹھا ہوا تھا، جس میں انصار کا ایک گروپ تھا، حضرت عمر اور حضرت ابو بکر کا ایک گروپ تھا، اور ایک گروپ اور تھا. اور تینوں گروپوں میں یہ معاملہ چل رہا تھا کہ بعد رسول اب امت کا خلیفہ کون بنے گا. اور وہاں اللہ کے رسول کی لاش مبارک رکھی ہوئی تھی، جس کو مولا علی علیہ السلام نے غسل دے کر ریڈی رکھا ہوا تھا کہ یہ لوگ آئیں گے تو جنازہ ساتھ میں پڑھایا جائے گا. مگر 3 دن تک کوئی نہیں آیا. 3 دن تک بنو ثقیفہ میں فیصلہ ہوتا رہا کہ خلیفہ کون بنے گا. جب مولا علی نے انتظار ختم کیا اور لے جا کے اللہ کے رسول کی تدفین کی، آپ کو قبر انور میں اتارا، چند اپنے صحابہ کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ جا کے قبر انور میں اتارا. اس کے بعد 3 دن بعد یہ لوگ آئے اور اللہ کے رسول کے روضے مبارک پہ جا کے کھڑے رہ کر صلاۃ و سلام پڑھا یا دعا پڑھی، جو کچھ بھی کیا. اس کے بعد مولا علی علیہ السلام کے گھر پہ گئے کہ تم نے ہمارا انتظار کیوں نہیں کیا، کیوں اللہ کے رسول کو لے جا کے قبر انور میں رکھ دیا. تو مولا علی نے 3 دن تک انتظار کیا تھا. یہ لوگ نہیں آئے کیونکہ یہ خلافت کا معاملہ تھا اور یہ خلیفہ کا چناؤ کر رہے تھے کسی گھر میں بیٹھ کر. تمام باتیں اہل سنت کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں. کتاب مصنف ابن ابی شیبہ ہشام بن عروہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر اور عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفن میں حاضر نہیں تھے، یہ دونوں انصار میں موجود تھے. مگر جب اس عالم نے کہا کہ شیعہ کتب سے بتاؤ، جب اللہ یاری نے بتانا شروع کیا تو ان لوگوں نے سر بھی اونچا نہیں کیا. میرا یہ بولنے مطلب ہے کہ کچھ باتیں جو ہیں وہ مولوی خود سے کھول رہا ہے اور کھول کر ذلیل ہو رہا ہے، رسوا ہو رہا ہے، کیونکہ یہ تمام باتیں جو ہے وہ بولے بالے اہل سنت کو نہیں پتہ ہے. مگر آج کا زمانہ ٹیکنالوجی کا ہے، لوگ خود جا کے چیک کر رہے ہیں کہ رسول اللہ کے ساتھ کیا ہوا، اللہ کے رسول کو زہر کس نے دیا، اللہ کے رسول کو تدفین کس نے دی، آپ کے قبر انور تک کون کون آیا، بعد رسول کیا ہوا، مولا علی علیہ السلام نے پھر 6 مہینے بعد خلافت کا معاملہ کیوں کیا، مولا علی 6 مہینے تک کیوں نہیں حضرت ابو بکر سے ملے. یہ سارے معاملات تھے اور یہ سب کے سب اہل سنت میں ہیں. تو اللہ پاک ہم کو ہر وہ چیز سمجھنے اور سوچنے کی توفیق دے جو نبی اور آل نبی کے ساتھ میں ہوا ہے، اور اللہ پاک ہم کو حسینی سنی بنائے رکھے، مولائی سنی بنائے رکھے. اللہ پاک ہم کو دین حق پہ رکھے. اللہ پاک ہم کو جعفری سنی بنائے.
میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ جب چاروں ائمہ کے استاد امام جعفر صادق علیہ السلام ہیں تو ہم کو ان کے بھی فقہ پہ عمل کرنا ہے. جب ہم چیلے کی فقہ پہ عمل کر رہے ہیں حضرت نعمان بن ثابت امام ابو حنیفہ کے, تو ان کے استاد کا نام جعفر صادق علیہ السلام ہے, امام جعفر صادق علیہ السلام, جن کی فقہ پہ اہل تشیع شیعہ کرتے ہیں. پھر ہم سنی کیوں نہیں کریں جب وہ ہمارے فقہ کے امام کے استاد ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام, تو ہم استاد سے بھی تو دین لیں گے نا. تو یہ تمام بہت ساری باتیں, اللہ پاک ہم سب کو ہر بات جو سچ ہے اور حق ہے اس کو سمجھنے کی توفیق دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.